الرحيم قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت فعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين صدق الله مولانا العظيم وصدق تمام حمد و ثنا تعریف اللہ پاک لایا ہے جکو مالک خالق ثنا جے لائق جنج شان بے مثل بے مثال جن شان میں کو شریک نہیں انہیں جو ملک آ انہیں جی مخلوق آ اوہی مالک آ اوہی خالق آ اوہی معبود آ اوہی مقصود آ جہاں اللہ پائی قدرت سان ساری کائنات کے کن جی امر سان پیدا فرمائے پیدا کدا امرن فانما لہ کن فیکون کا بھی چیز اللہ تعالیٰ پیدا فرمائی دعا بس اتری حکم کن تھی فیکون و تھی بندیا ہو مالک وہو علا کل شین قدیر ہر شیت قادر جی کرے تو کرے سکے یہ رحمت جو مہینو برکت جو لہارو اللہ تعالیٰ آن کے نصیب فرمایا ہے ایک میدان میں گرجی بیٹھا ہو کلو کلے سا مل اللہ حق جے طرف دھیان آ خیال آ اللہ جے پیارن جو شان بدھی رہا ہو اج رحمت جو نزول آئے جے مالک پانچ کرم سان اسا گناہگار بےکار کے گھرایا ہے اساں جی اللہ میں وڈی امید آ ان امید جو دلاسو اللہ تعالیٰ پانچ کلام میں فرمائے تو لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا اے مجا اوے بانا جن اسراف جے بتا کیو ظلم ذاتی کئی قصہ سا گناہ کیا مجھے رحمت کا نام جلی تھی ارضوا مولا کریم ساری زندگی سا گناہ میں غرق کیا ہے نفس ہمارے شیطان حق جے پاس جے کام بھلائے چھلی ہوا ہے پنج کرے بانے میں جاتی پیوس پائیوں تھا جان میں خوف خان ترپ پیدا تھی جن گناہن کان تو واقف ہاں ہر وقت تجھے کرم کی نظر پانچ بندر کے متھا ہلی رہی ہے اللہ تعالیٰ فرمائے تو بے شک میں ہر شے سے قادر ہاں جن تو انہیں بانے گنہگار پانچ گرے بان میں جھاتی پائے
मालाक सजो सिक सां प्यार सां इहो बानो मुंहिंजी रहमत खां नाम जो न थिए इन ला यूब जनी आहे बेशक मां अलाह सभु गुनाह पकड़ींदो आहे ऐं उहो महीनो आहे तारीख़ अठी जी राति ज़ुल्हज शरीफ़ سیدنا ابراہیم علیہ السلام خواب ڈٹھو حکم تھو پانچ بچے کے ذبح کر انہی وقت اسماعیل ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 سال ہوئی فرزند اسماعیل جن کی عمر 13 سال ہوئی پانچ فرزند کے ذبح کر مجا مولا سجو بار میں حاضر ہوں हे त हिकु बचो आहे क़ुर्बानी कयां तूं ॾींदो रहे घुरंदो रहे मां बि ॾींदो रहंदुसि तू ई मालिक आहे तुंहिंजी मिल्कियत आहे ॿियो ॾियारो अठी जो पाण माठ में रहिया वरी नाई जी राति इहो साॻियो ख़्वाबु थियो आहे पचे किस्म जा ॿियो ॾियारो उहो नाई जो बि माठ में रहिया आहिनि ॾहें जी राति बरकत जा आवाज़ कर्म जा आवाज़ कननि ते पहुची रहिया इब्राहिम एतिरी देरि छोके थी सिजो भरियो आहे इबादत खां फारिग थी पंहिंजे बचे खे फरमाइनि था काल या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम انی اذبحک فانظر ماذا ترى او مجا پیارا فرزند اجی رات یا خواب ڈسند رہا تھو حکم تھیندو رہے تھو چھا تنجی راہ آیا چھا تنجی ارادو آیا والد فرمایو بچے جو جواب آ قال یا ابت فل ما تو مرو ستجدنی انشاء اللہ من صابرین اے مجا با مانجی جد جان حاضر جو خدا جی ذات پا خواب میں تو پہ حکم فرمایا ہے یہ مجھے خواب سچو ہے جے گھریو خدا تما کا صبر ہر مال سے فلما اسلما فله للجبین جڑے بھائی راضی تھیا والد راضی تھی پی کے فرمایا پٹ کے فرمایا اچرو بھی راضی تھی پنے بابے کر دے جے کرے گھریو خدا مکہ صبر والا مال فلما اسلم وتلہ الجبین راضی تھنا کھا بعد خدا جی ذات پاک تہاں دے متھا پاجے فضل و کرم جو نزول فرمائے رہوا ہے تو جو دفتر نیکی جے کم انسان لکھ جی رہوا ہے ہر پنے تے تو جو شان آ تو جو شان آ تو جو بیان آ ہے تو جی تعریف آ ہے امید تا قیامت جے ہارے دنیا میں جے کے جیسا محبت قیامت میں او انہاں سان گڈ ہوندو جا جو تو کے انبیاء علیہ السلام سا محبت آ خاص مدینہ والے سائیں سا پیار آ قیامت جے ہارے سرکار مدینہ جے آغوش میں ہوندے تو جو ہتھو دو کریم جی پاک دم چوا میں آمین آمین اڑے وقت میں بارش صبح ہلے پئی میہ جا قطرہ کرن پیا گج گھور ہو جے گاج دی وہ بھی اللہ جے فضل سان نظر پھرایو تو کی دو نہ منظر آ کہتی نہ جماعت ہے اج ان اچن جے خوشی میں تہاں جا چہرہ 14 جے چند کھن ودھیک چمکی رہا یہ چمک
خدا توکے دل جی نصیب کئی آئے اج تجھے دل میں عشق جو اجالو آئے عشق جو ڈیو آئے عشق جو فانوس آئے جو کو دل میں بری رہے آئے یہ انہی وقت کم نہیں دو تیرے قیامت جڑے آرے پنجا ہزار سال جو ہک ڈیارو تھیں دو تجھے لا چار رکعت نماز بے انیا ہو دی کائے ایڈو اللہ پاک انہیں آج کرنے مطا لیے کے حلقو کرو ہی مہینو ذلحج شریف جو آئے یہ نہیں تاریخ ہے ابراہیم علیہ السلام پج فرزند جے گردن تے چھری رکھی انہیں گھتر سان لیٹا ہے پج اکھل میں تکیندے تکیندے کاتی کیا آئے حکم سا کال کجو کاتی ابراہیم جے گردن کے کپڑ لا نہ آئی آئے زیارت کر مجھے محب پیارے جی کہ مجھے رضا خاطر سبحان اللہ پنجی جان قربان کر رہا ہے تیرے خدا سا کیڑا بچہ نصیب کرے اے اوہ بچہ ہیں جو ان جی امرن کے بھی مبارک آئے بھلی جائیوں ماریوں سندیوں صالحن مشرج میدان میں تنی داد ملن بن ویچارن وہ جگہ آ جایا کیا انہیں امن کے مبارک آئے انہیں ایڑا بچرا جنیا اج اوہے بچرا پانچی خواہش کے طرف کرے نفس امارے کا جنس سجائے حق جے خاطر ایک میدان میں کٹھے تھی وے ہی سچے جو شان بدھی رہا ہو مجھو تا ایمان آئے تا ہی آوان جو ایمان کاملا سادو کا تاج مطا کرم جو کا کرو وسیع رہے اللہ ہے تاریخ دہین نائیں کلہ اگڑے ہارے حج ہو اسا جے حج جو جہارو گزری ہو چکو ہے اج عید جو جہارو ہے جہن جہارے ابراہیم علیہ السلام جے فرزن کے خدا انیا کاتی جے وہاں کھا بچائے ہو وہ کاتی پتھر کے ہیں تے ٹکڑ ٹکڑ تھی پیو سب معصوم جے بچے جے گردن جے وار کھا کاتی امیدہ جہے پیارن جی سکم میں تو گھر خدا جے حوالے کرے آئے تو محبوب جب بچاو پیارا ہے یہ واقعہ تو کہ پیارو آئے کیا مجھے جہارے یہ تو انہیں جے قدمن میں انہیں جے بھاکر میں ہوں دے پانا فرمان دنیا میں جے کہ جیسا محبت وہ قیامت میں انہیں سا کر جا جو تو کہ انہیں امبیاء علیہ السلام سا محبت آئے بنتن پاک سا محبت آئے قیامت جہارے خدا تو کہ انہیں جی ذات کا پرے لکھا تکلیف جی حالت آ نتھو آواز نکری سکتے تو دل تے وڈو اثر پہ جی واہے سخت پابندی ڈاکٹرن جی ہی تے باوجود بھی دل گھولیو تمہاں جا الفاظ خدا قبول فرمائے
خدا سکے اوہ وکھر اوہ سودو نصیب کرے جے میں کا کر ہجے ہی کرن کا جے کو سودو سکرات میں کم مچے جے کو سودو قبر میں کم مچے جے کو سودو قیامت جے حال کم مچے اسا گناہ گار جو ہتھ جے سرکار